السلام علیکم، یعنی مدد مولا کے روضے پہ پہنچ چکی ہوں، بہت قریب ہوں، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں میرے پیچھے مولا کا روضہ نظر آ رہا ہے، بہت ہی حسین ترین اور بہت ہی خوبصورت روضہ۔ میں مولا سے دعا کرتی ہوں کہ تمام ہی عاشقان حسین کو، تمام ہی عاشقان حیدر کو جلد از جلد اس حسین مقام کا دیدار کرائیں، مولا حسین کے روضے کا دیدار کرائیں، مولا عباس کے روضے کا دیدار کرائیں، یا بار الہ جلد از جلد تمام چاہنے والوں کو ان حسین مقامات کی زیارت نصیب فرما، تمام ہی مقام مقدسہ کی زیارت نصیب فرما۔ آمین ثم آمین۔ میں مولا کے روضے میں پہنچ چکی ہوں، آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں، یہ دیکھیے گیٹ کے بالکل پاس بہت ہی خوبصورت مقام۔ ٹائم 3:30، 3:30۔ یہ دیکھیے مولا کے اتنے قریب ہوں، مولا کے پاس ہوں، تو مولا کی حمد و ثنا میں بیان کرتی ہوں تو ایسا کیسے ممکن ہے کہ میں مولا کے روضے پر آ کر ان کی حمد نہ بیان کروں۔ تو ایک کلام مولا کی خدمت میں پیش کر رہی ہوں اور آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہی ہوں، امید ہے کہ مولا کی بارگاہ میں قبول ہو جائے گا۔ ہم مدح علی میں دار پیشی، لفظوں کو روانی دیتے ہیں ہم مدح علی میں دار پہ بھی، لفظوں کو روانی دیتے ہیں، کٹتی ہے زبان جائے مگر پیغام زبانی دیتے ہیں۔ شاہد ہے ادائے میثم بھی، ہم ہیں وہ علی کے دیوانے، شاہد ہے ادائے میثم بھی، ہم ہیں وہ علی کے دیوانے، جس پیڑ پہ سولی چڑھنا ہو اس پیڑ کو پانی دیتے ہیں ہم مدح علی میں دار پہ بھی، لفظوں کو روانی دیتے ہیں۔ پیشان یہ ہوئی پر یہ کہہ کر رومال کو بالا سرور نے، پیشان یہ ہوئی پر یہ کہہ کر رومال کو باندھا سرور نے، جنت وداع ہو جائے گی ہم ایسی نشانی دیتے ہیں ہم مدح علی میں دار پہ بھی، لفظوں کو روانی دیتے ہیں۔ عباس کی تربت یہ قریب پانی نے ٹھہر کے بتلایا، عباس کی تربت یہ قریب پانی نے ٹھہر کے بتلایا، میں بہتا ہوں عباس مجھے
اذن روانی دیتے ہوئے ہم مدح علی میں دار پہ بھی لفظوں کو روانی دیتے ہیں محمد علی مسروات اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دعا ہے بار الہ کہ اس خوبصورت مقام کی تمام ہی دیکھنے والوں کو جلد از جلد زیارت نصیب فرمایا. مولا علی کے روضے کی، مولا حسین کے روضے کی، مولا عباس کے روضے کی، تمام ہی تمام مقام مقدسہ کی مولا آپ سب لوگوں کو زیارت نصیب فرمائے. جلد از جلد آپ لوگ اپنی آنکھوں سے نجف اشرف، کربلا معلیٰ اور تمام ہی مقام مقدسہ کی زیارت کریں. میری دلی خواہش ہے اور پروردگار عالم سے مولا علی کے روضے پہ یہ دعا مانگتی ہوں کہ مولا علی کے صدقے پروردگار عالم میری یہ دعا قبول کر لے کہ تمام ہی چاہنے والوں کو اور ہم سب کو بھی بار بار اس سفر کربلا کی سعادت نصیب ہو. ہم بھی ہر سال اس سفر پہ آئیں، مولا کے روضے پہ آئیں اور سفر کربلا ہم ان قدموں سے ہر سال کریں. اور آپ سب لوگوں کے لیے بھی یہ دعا ہے کہ آپ بھی جلد از جلد مولا علی کے روضے پہ اور تمام مقام مقدسہ پہ جلد از جلد تشریف لائیں اور زیارت کریں. آپ لوگوں کے مقدر میں بھی پروردگار یہ عظیم مقامات کی زیارت کرنا لکھ دے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. اس وقت فجر کا یہاں پہ وقت ہے اور اب ہم یہاں انشاءاللہ فجر کی نماز ادا کریں گے. مولا سے دعا ہے کہ جلد از جلد آپ لوگوں کو بھی یہاں کی زیارت کرائیں، جلدی آپ کو زیارت نصیب ہو اور ہم جو زیارتوں پہ لوگ آئے ہوئے ہیں مجھ سمیت ہم تمام لوگوں کی زیارت قبول ہو جائیں. مولا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین. پر محمد و آل محمد صلوات اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.